جہاں مصطفیٰ ہے وہی کربلا سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے دے نہ دے کم سے کم سبحان اللہ تو دیتے رہے کیا بات ہے بڑے خاموش بیٹھے ہیں آپ لوگ ذرا اور محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ وہ سونے سے کر شاعر کہتے ہیں کہ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ قلب چھوڑا تو صدیق اکبر کہ ہونٹوں پہ آیا کیا بات ہے سبحان اللہ جو پوچھا مسلک اعلی حضرت عظمت مدینہ شریف فیضان مدینہ شریف مئی ماشاءاللہ سب نے سنا ہے کہ میرے آقا نے اشارہ فرمایا چاند کے دو ٹکڑے چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے اور آقا نے اشارہ فرمایا چاند ٹوٹا ہوا پھر آپس میں آ کر کے جڑ گیا سبحان اللہ کیا بات سب نے سنا ہے نا سب نے سنا ہے نا اب سنیے شعر عالم تصور میں جب چاند اور ستاروں کی ایک محفل سجتی ہے نا تو کیا ہوتا ہے یہ ستارے چاند سے باتیں کرتے ہیں اور چاند ستاروں سے باتیں کرتا ہے کیا بات چاند ستاروں سے کیا کہتا ہے سنیے کہتا ہے واپس سے کہیے سبحان اللہ سبحان اور بلند آواز سے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ ستاروں سے یہ اشارے میں آقا کے کتنا مزا
टूट जाने को चाहता है, सोने से वो चाल नजर नजर बसा सोने से नजर में बसाने वो जी चाहता है। मेरे बाद आपको हजरत को भी सुनना है, शायर इस्लाम जनाब अब्दुल वकील साहब यहाँ जलवा अफरोज, उनको भी सुनना है। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, जो जो फरमाइशें हैं उसके दो दो तीन तीन छेद पढ़ देता हूँ और अपनी जगह ले लेता हूँ।